لیکن میں حضرت مانوی سی آج کے سب سے پہلے تصویر بہنوں کے لیے دوسرے کے غرض ضروری بات کو دل کے غرض ضروری والوں کے لیے بہت ہی نایاب کچھ ہے آپ کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہے اور امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بھی اس سے بتا کر سارے غرض ضرور اللہ پاک سے لیں گے اور ان شاء اللہ پاک آپ کو ضرور اس کا سارے غرض بتا کریں گے. آپ نے اگر کوئی آپ کی بہن ہے یا کوئی بھائی ہے جو اس مسئلے کے لیے پریشان ہے, اب تو دیکھو بھائی لوگوں کے بھی چہرے سے جو مطلب کہ غائب ہوتے ہیں یا آنکھوں کے ماتھے کے پاس بہت سارے غیر ضروری بال ہوتے ہیں, تو ان کے لیے بھی یہ بہت نایاب نسخہ میں لائی ہوں, آپ ضرور استعمال کیجیے گا. جو کا آٹا لے لیں آپ, جو کا آٹا اس کے اندر ایک چمچ شہد ڈالیں اور اس کے اندر تھوڑا سا دودھ ڈالیں اور ایک پیسٹ بنا لیں. پیسٹ بنا کر آپ نے اپنے چہرے کے اوپر پہلے یہ والا پیسٹ آپ اپلائی کرو گے اور جب تک یہ سوکھتا نہیں ہے آپ نے ایک اور پیسٹ آپ نے تیار کرنا ہے. اس کا طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں. پیازوں کو پانی لے لیں, پہلے وہ پیسٹ آپ اپنے چہرے پہ لگانے کے بعد آپ یہ پیسٹ تیار کریں. پیازوں کا پانی لیں, اس کے اندر تھوڑی سی پھٹکری اور لیموں کا رس ڈال کر آپ نے ایک پانی سا تیار کر لینا ہے. پھر آپ نے اپنے چہرے مبارک سے اکھیڑ کے یا ہلکا ہلکا مساج کر کے تمام بالوں کو رف کرنا ہے, یعنی جڑ سے, تاکہ وہ نکل جائیں, اتنے سخت ہو کہ وہ رف جو ہے جڑ سے نکل جائیں. اس کے بعد آپ نے جو آپ نے ایک پانی سا تیار کیا تھا ٹونر کی صورت میں وہ آپ نے اپلائی کرنا ہے تاکہ آپ کے فوراً بالوں کو کنٹرول کیا جائے اور ان کے جراثیم کو ختم کر دیا جائے. آپ نے طریقہ کیا کرنا ہے, صرف اور صرف وہ ٹونر روئی کی مدد سے تمام اپنے چہرے کے اوپر تو وہ آپ نے لگا لینا ہے. آپ یقین کریں اگر آپ کو اتنی مطلب کہ پتلی سی روئی لیں یا پھر کوئی ٹشو ٹائپ یا کوئی موٹا سا سر لیں جو آپ کے چہرے کے اوپر وہ پانی ہر وقت جو لگا رہے, ٹھیک ہے, تو وہ ضرور آپ استعمال کریں, تو انشاءاللہ آپ کے تمام چہرے کے غیر ضروری بال جو ہے ختم ہو جائیں گے. اللہ پاک آپ کو اس مصیبت سے, پریشانی سے چھٹکارا دیں. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.